آپ کے اسی سندھ کے اندر ایک مولوی تھا, اس نے اپنا سورج بھی بنایا تھا اور چاند بھی بنایا تھا, اور رات کو جس وقت سورج غروب ہو جاتا تھا تو وہ بٹن لگاتا تھا تو اس کے سورج جو ہے نا طلوع ہوتا تھا, پورے سندھ میں روشنی ہوتی تھی. او بھائی مارو مجھے, مارو مارو مجھے, مارو مارو, نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار مذاق ہو رہا ہے. شروع شروع میں زیادہ خوش مت ہو جانا, بہت رونا پڑتا ہے بعد میں.